वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कौवे भैया, बारिशों का मौसम शुरू होने ही वाला है। हमें अपने गौनसलों की मरम्मत का काम शुरू कर लेना चाहिए और हमें दाना भी ज्यादा जमा कर लेना चाहिए ताकि हम बारिशों के मौसम के लिए कुछ दाना बचा कर रख सकें। पिछले साल का याद है ना आपको, जब बारिशें शुरू हुई थीं तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही थीं और आपको कितनी मुश्किल हुई थी। अच्छा, अब तुम मुझे ताना दे रही हो। कौवे भैया, मैं तो सिर्फ आपको याद करवा रही हूँ। सब पंछी इन दिनों ज्यादा काम करते हैं ताकि बारिश के दिनों में आराम कर सकें। मैं कोई बेवकूफ नहीं हूँ, मुझे भी चिंता है। तुम अकेली ही नहीं अक्लमंद इस जंगल में। जाओ और मुझे आराम करने दो। जब मेरा मन करेगा मैं काम कर लूंगा। और अभी वैसे भी काफी दिन पड़े हैं बारिश का मौसम शुरू होने में। आपने तो गुस्सा ही कर लिया। जैसे आपकी मर्जी। मीने तो आपका भला ही चाहा था। और मेनू चिड़िया वहां से चली जाती है। बड़ी आई मेरा भला चाहने वाली। जब भी आराम करने लगता हूँ आ जाती है मेरा सर खाने। कालू कौवा बहुत कामचोर था। असल में उसकी आदत थी दूसरों से मांग कर और छीन कर खाने की, और जब दूसरे पंछियों से मांग कर खाने की बारी आती तो इतना मजलूम बनता जैसे इस जैसा पूरी दुनिया में ना हो। इन दिनों सब पंछी बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे थे। इन दिनों बहुत ज्यादा दाना भी जमा कर रहे थे और साथ ही अपने घोंसलों की मरम्मत का काम भी कर रहे थे। मेनू चिड़िया कालो आज फिर नहीं आया। नहीं तोते भैया, मैं गई थी उसे लेने, लेकिन इसने तो मुझे इतनी सुनाई कि मैं शर्मिंदा होकर वापस आ गई। मेनू चिड़िया, तुम्हें क्या जरूरत थी वहां जाने की? जब कालू अपनी फिक्र खुद नहीं करता तो हम क्यों करें? तोते भैया, वो कौन सा इस बात की शर्म करेगा कि वो न जाए बारिश के मौसम में किसी के पास दाना लेने। पिछले साल भी उसने मुझे बहुत तंग किया था। मैं तो इसलिए इसके पास गई थी कि चलो वो भी हमारे साथ चला जाता और थोड़ा बहुत काम कर लेता। मेनू चिड़िया, इस बार तुम भी उसे मोहे ना लगाना। अभी वो बातें कर ही रहे थे कि कौवे का मामा भी आ जाता है। कालू को कहीं देखा है आपने? अभी तक तो घर पर ही था, अब निकल गया होगा कहीं वैरागर्दी करने। अंकल जी, अब कालू को थोड़ा समझाएं, वो थोड़ा सा काम भी कर लिया करे। हर वक्त उसकी नजर दूसरों के भोजन पर ही होती है। इसकी पत्नी भी इसी वजह से उसे छोड़कर चली गई। वैसे तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो काम करे या ना करे, लेकिन फिर वो तंग भी हमें ही करता है। अब बारिशें शुरू होने वाली हैं और वो सारा दिन या तो सोता है या फिरने निकल जाता है, और जब बारिश आएगी हम सबके दरवाजे तोड़कर खा जाएगा। मैं तो उसे समझा समझा कर थक गया हूँ। पता नहीं मेरी बहन से ऐसा कौन सा गुनाह हुआ था जो उसका बेटा ऐसा निकला है। बिल्कुल बाप पर गया है। इसके बाप ने भी ऐसे ही मेरी बहन की जिंदगी को मुश्किल बना रखा था। आज मुझे मिल जाए इसकी तो मैं ऐसी क्लास लेता हूँ। अब शाम होने वाली है, हो सकता है कालू कौवा घर आ गया हो। अच्छा, तो मैं चलता हूँ। और कौवे का मामा कालू के घर चला जाता है। तोता और मेनू चिड़िया भी अपने अपने घर की तरफ चले जाते हैं। मामा जी, आप इस वक्त? क्यों, मैं आ नहीं सकता इस वक्त? नहीं नहीं, मेरा ये मतलब नहीं है। मैंने सोचा आज रात तुम्हारे पास गुजारूंगा। बहुत अच्छा किया आपने। मैं खुद बहुत उदास था आपसे मिलने के लिए। पहले तो मुझे खाना दो, बहुत भूख लगी है। कौवे के तो सारे रंग ही उड़ जाते हैं। वो खाना कहाँ से देता? वो तो खुद बुलबुल के घोंसले से चरा कर खाकर आया था। वो मामा जी, आपको तो पता है मेरी मेहनत की वजह से सब पंछी मेरी बहुत इज्जत करते हैं। सब पंछियों ने मेरी ड्यूटी लगा रखी है कि रात को एक ऊंची उड़ान लेकर सारे जंगल का जायजा ले लिया करो। मेरी नजर भी सब पंछियों से ज्यादा तेज है और मैं उड़ान भी सबसे ज्यादा ले लेता हूँ। मैं बस अभी आया और मैं आपके लिए भोजन भी लेकर आता हूँ।
اور کوا وہاں سے سیدھا مینو چڑیا کے گھر چلا جاتا ہے۔ چڑیا دیدی وہ ایک کام تھا اب سے۔ چڑیا تو اسے دیکھتے ہی سب بات سمجھ چکی تھی۔ کیا بات ہے؟ وہ نہ میں تم سے کچھ کہنے آیا تھا۔ کل سے تم مجھے بھی اپنے ساتھ لے جانا۔ آج میں نے تمہاری بہت بے عزتی کی، اس کے لیے مجھے معاف کر دینا۔ تمہارے جانے کے بعد میں نے سوچا کہ تم تو میرے بھلے کی ہی بات کر رہی تھی۔ اچھا لے جاؤں گی، اب میں سو رہی ہوں، مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ مجھے کچھ اور بھی کہنا تھا۔ اور کیا کہنا تھا؟ اگر آج تھوڑا سا دانہ مل جاتا میں کل ہی واپس کر دوں گا۔ اصل میں میرے ماما جی اچانک سے آ گئے، اب میری عزت تمہارے ہاتھ میں ہی ہے۔ اچھا تو اس لیے پہلے اتنا میٹھا بنا ہوا تھا۔ اور پھر مینو چڑیا اسے کچھ انگور کے دانے دے دیتی ہے۔ کالو جی یہ انگور میں نے آپ کے ماموں کے لیے دیے ہیں، اب اپنی بات پر قائم رہنا۔ اگر تم دوبارہ اپنے لیے دانہ لینے آئے تو میں کبھی بھی نہیں دوں گی۔ ہاں مینو چڑیا میں پھر نہیں آؤں گا۔ کوے اور چڑیا کی ساری باتیں کوے کا ماما جی پیچھے بیٹھ کر سن رہا تھا۔ لے لی ہے تم نے اڑان سارے جنگل کی؟ جی میں تو بس یہاں سے گزر ہی رہا تھا تو مینو چڑیا نے مجھے بولا لیا اور یہ انگور کے کچھ دانے دے دیے۔ چلی ہم گھر چلتے ہیں۔ اور وہ دونوں کوے کے گھر چلے جاتے ہیں۔ کالو اگر مجھے اپنی مری ہوئی بہن کا خیال نہ ہوتا تو میں تمہاری کبھی پرواہ نہ کرتا۔ تمہیں شرم بھی نہیں آتی یہ سب کرتے ہوئے؟ نہیں ماما جی، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ اور کتنے جھوٹ بولو گے تم، اب چپ کر جا۔ مجھے شرم آ رہی ہے تمہاری حرکت دیکھ کر۔ تم شرمندہ ہونے کی بجائے اور جھوٹ بول رہے ہو۔ میں اب یہاں اور ایک منٹ نہیں رہ سکتا۔ اگر تم نے خود کو نہ بدلا تو میں تم سے اپنا رشتہ ہی ختم کر لوں گا۔ اور کوے کا ماما جی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ یہ ماما جی بھی نہ، اسے بھی آج ہی آنا تھا۔ کتنا مزہ آ رہا تھا آرام کرنے میں، سارا مزہ خراب کر دیا۔ اور کالو کوا بے فکر ہو کر سو جاتا ہے۔ کوبے بھیا جلدی اٹھ جاؤ، بادل آ رہے ہیں، لگتا ہے آج شام سے ہی بارش شروع ہو جائے گی۔ چلو تھوڑا بہت دانا تو ہم لے ہی آئیں گے۔ ایک تو جب میں کوئی اچھا سپنا دیکھنے لگتا ہوں تم آ جاتی ہو۔ تم جاؤ، مجھے نہیں جانا۔ مینو چڑیا اس کی یہ بات سن کر حیران ہو جاتی ہے کہ رات کو تو وہ اتنا اچھا بنا ہوا تھا اور اب پھر وہی حرکت کر رہا ہے۔ کالو تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور مینو چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ مینو چڑیا کیا کوے کا ماما جی چلا گیا؟ ہاں وہ تو چلا گیا۔ اس کے بعد مینو چڑیا طوطے کو ساری بات بتاتی ہے۔ مینو چڑیا تم بھی اس کی باتوں میں آ جاتی ہو، اور اب اگر وہ آئے تو تم دروازہ ہی نہ کھولنا۔ طوطے بھیا وہ باتیں ہی ایسی کرتا ہے کہ میں مجبور ہو جاتی ہوں۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ آسمان پر کالے بادل آ جاتے ہیں اور وہ دونوں اپنے اپنے گھروں کی طرف چلے جاتے ہیں، اور کچھ ہی دیر بعد بارش شروع ہو جاتی ہے۔ سارے پنچھی اپنے گھونسلوں میں بیٹھ کر بارش کے مزے لے رہے تھے، سوائے اس کوے کے جس کا گھونسلہ تھوڑی ہی دیر بارش کے پانی سے بھر جاتا ہے، اور اوپر سے بارش بھی بہت تیز تھی۔ اب میں کیا کروں، کدھر جاؤں؟ پتا ہوتا میں مینو چڑیا کی بات مان ہی لیتا، لیکن اب میں بھوکا بھی تو نہیں رہ سکتا۔ اور کوا جلدی سے مینو چڑیا کے گھر جاتا ہے۔ چڑیا بہن جلدی سے دروازہ کھولو، میں بہت مشکل میں ہوں۔ کالو کوے مجھے اس وقت تنگ نہ کرو، اور مشکل میں تم اپنی وجہ سے ہو، میری وجہ سے نہیں ہو۔ میں دروازہ نہیں کھولوں گی۔ مینو چڑیا بس آخری بار مدد کر دو، اب تو مجھے اچھی سیکھ مل گئی ہے۔ میں بھی محنت کیا کروں گا، لیکن اس کے لیے میرا بچنا ضروری ہے۔ اگر میں مر گیا تو تم خود کو ہی قصوروار سمجھو گی۔ اور پھر مینو چڑیا دروازہ کھول دیتی ہے اور کوے کو اندر بولا لیتی ہے۔ اب کوا بھی خوب محنت کرتا ہے۔
اور اب سارے پنچھی ہنسی خوشی رہنے لگتے ہیں۔ جی تو دوستوں، کیسی لگی آپ کو اسٹوری کمنٹس کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل ایس پی کارٹون چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر دے۔ شکریہ۔